جی جناب جی جناب جی جناب ویلکم بیک ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید. 10:41 ہو چکے ہیں, وقت بڑی تیزی سے گزرتا چلا جا رہا ہے. آپ کے میسیجز, آپ کی فیڈ بیک مجھے مل رہی ہے, آپ کی محبتوں کا, چاہتوں کا بے حد شکریہ جی. کچھ میسیجز ہیں ان کو شامل کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس وقت کون کون موجود ہے اور ان کا کیا کیا کہنا ہے. ہمارے ساتھ جی ریاض بھٹی ہیں, بہت شکریہ ریاض بھٹی صاحب آپ کا. اور اس کے ساتھ ساتھ اداس منشی کہتے ہیں کہ السلام علیکم, کیسے ہیں آپ اور سب لسنرز, ہمیشہ کی طرح شو ودیا اعلیٰ سلامت رہیں. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ. اس کے ساتھ ساتھ متین آفتاب آپ کا بھی بے حد شکریہ. عامر خان کہتے ہیں کہ آئی ایم فرام لاہور. اوکے جی, تھینک یو, آپ ہمارے ساتھ ساتھ ہیں, لاہوری سارے ہمارے ساتھ ساتھ ہیں. ماہی مغل ہیں, کہتی ہیں السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ, شو زبردست جہاں جا رہا ہے, آج موسم بہت اچھا ہے اور اس موسم میں آپ کا پروگرام اور آپ کی آواز زبردست ہے, میرے ساتھ میرے فیون سے بھی آپ کے فین ہو گئے ہیں. محمد لطیف صاحب وہ کب سے آپ کے پروگرام کا ویٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ, محبت ہے جی آپ سب کی کہ آپ لوگ پسند کرتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں. آج لاہور میں واقعی موسم بہت اچھا ہے اور دوپہر کے وقت تقریباً 2-3 بجے کے قریب میں لاہور میں گھوم پھر رہا تھا اور میں نے ایک چیز خاص طور پہ نوٹ کی کہ لاہور کا آج موسم تو اچھا ہے ہی ہے, خوشگوار تو ہے ہی ہے, کیونکہ کل بارش بہت زیادہ ہوئی تھی اور اس کی وجہ سے آج موسم کافی سٹیبل تھا, مزیدار تھا. کچھ کچھ جگہوں پہ پانی کھڑا ہوا تھا لیکن اب پانی بھی کافی حد تک ختم ہو چکا ہے. تو میں یہ نوٹ کر رہا تھا کہ آج لاہور میں رش نہیں تھا. عموماً یہ ہوتا ہے کہ ورکنگ آورز میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس رش کی وجہ سے موسم اچھا اگر ہو بھی نا تو وہ سارا رش کی نظر ہو جاتا ہے. تو آج موسم بھی اچھا تھا اور رش بھی نہیں تھا, تو اس وجہ سے موسم کا اور بھی زیادہ مزہ آ رہا تھا. اور اس وقت بھی موسم بہت اچھا خوبصورت ہوا ہوا ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے, چاہے ہلکی سی چل رہی ہے لیکن موسم مزیدار ہے جی. اداس پنچھی ہیں, کہتے ہیں کہ تو مجھے روز ملے انتظار رہے ملتا رہے, تو مجھے روز ملے ملتا رہے ملتا رہے, میں کہوں یا نہ کہوں دل تو میرا چاہتا ہے. کیا بات ہے جی, بہت اچھے, بہت زبردست. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ ہیں جی کنول. کنول کہتی ہیں کہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, آپ کی آواز بہت اچھی ہے. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ, آپ کی محبت ہیں جی. خیر جی, ایک گانے کی طرف بڑھ رہا ہوں, واپس آ کے کچھ مزید بات چیت کریں گے آپ کے ساتھ. سنتے رہیں, ساتھ ساتھ رہیں FM 101. The track is دل لگی by راحت فتح علی خان. اس گانے کے اس پار ملتے ہیں, سنتے رہیں. مجھے ضیاء انجم کہتے ہیں.